شکریہ ڈاکٹر صاحب، آج مجھے یہاں آ کے بہت ہی خوشی محسوس ہو گئی، اور مجھے جو ہے یہ سن کے بھی بہت خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ آپ جو ہیں اس دفعہ جو یوم انگور پانچویں دفعہ منانے جا رہے ہیں، تو جیسا کہ آپ کے اس مینجمنٹ سے ہی لگتا ہے مجھے کہ اگر ہم گلگت بلتستان کے اندر انگور کو پراپر طریقے سے اگر اس کو مینج رکھیں، مینج کریں، تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ ہم اپنے آرگینک، اپنے ہاتھ سے اگائے ہوئے فروٹ کو ہم بہتر انداز میں ہم خود بھی کھائیں اور اپنے بچوں کو بھی کھلائیں اور اپنے علاقے میں بھی اس کو مارکیٹ کریں۔ تو بہت شکریہ، اور میں اپنے ڈپارٹمنٹ کی طرف سے آپ کو اس مینجمنٹ کے حوالے سے میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں۔